قرآن نے مرد کس کو کہا؟ آج اگر کہا جائے کہ مرد کون، تو وی شیف کے اندر جس کی باڈی ہو، جم جانے کے بعد مسل اس کے اسٹرانگ ہو، وہ نکلے تو لگے کہ کوئی پہلوان گزر رہا ہے، کوئی باڈی بلڈر گزر رہا ہے، انسان اس کو مرد کہتا ہے. لیکن آئیے میں قرآن سے پوچھتا ہوں کہ اے قرآن تو بتا کہ تیرے نزدیک مرد کون ہے؟ تو قرآن کہتا ہے رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ. قرآن نے کہا مرد وہ ہے جسے بزنس، خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے غافل نہ کر سکے. پتا چلا تم مال کماؤ، تم تجارت کرو، تم لین دین کرو، تم کاروبار کرو، تم فیکٹری چلاؤ، لیکن جب اللہ کا منادی کہے حی علی الصلاح، جب سب چھوڑو اور اللہ کے ذکر کی طرف بڑھ پڑو، اللہ کی بندگی کی طرف بڑھ پڑو. اس لیے کہ یاد رکھیں میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، مال جسم کو سکون عطا کرتا ہے اور نماز دل کو سکون عطا کرتی ہے.